السلام علیکم دوستو، میں تھوڑا بھائی اجمل شاہ، تو تم ویکتے پہ اجمل ٹی وی حاصل پور کافی بھائی جناب آخ دینے کہ خوراک دی ویڈیو جناب لاؤ، اج بائی چانس جناب اپنی خوراک جانور خریدنا آیا تو بھائی نو میں کہا چلو بھائی نو چیک کرا دے جناب کہ جانور کہڑی چیز کھلاونی چاہیے اور جناب انہاں دی قیمت کے اگر تھی گھر بہتے بھی جناب تھی منگواونا چاہتے ہیں ان شاء اللہ جناب گارنٹی شدہ تمہیں مال پہنچ سی جیڑی گل کر سی بھائی ان شاء اللہ 100% بہتر کر سی پہلے بھی وہ الحمد للہ پورے پاکستان یعنی کہ سامان جانا ہے باقی ان شاء اللہ مختلف چیزیں پہ انہوں نے ریٹ پوچھنے ہیں ان شاء اللہ تمہیں رابطہ نمبر دسنے ہیں محمد شریف ان شاء اللہ کافی بھائی تینوں جانتے بھی اسے ان شاء اللہ باقی ماشاء اللہ اس کو بہت اچھی خوراک ہوتی ہے ٹوٹل سسٹم یعنی کہ آن لائن ہے باقی شریف بھائی آؤ نا اور جانوروں کے متعلق السلام علیکم سر سر جانوروں کے متعلق کہڑی کہڑی شاید تھوڑے کو آئٹم کتنے موجود ہیں اے ٹو زیڈ اس تو مراد یعنی کہ کم سے کم کوئی 100 دستے پایا ہونا اقسام ڈرائی میٹر ہوں جانور کے متعلق اچھا اندر چلو نا شاید شور آواز نہ آئے ٹھیک جی ہوں دسو ڈرائی میٹر ہوں جی اندر پینٹ سٹرا آ جاتی ہے مونگی کی سٹرا آ جاتی لوسن الفالفا آ جاتا جی خشک لوسن خشک لوسن جنہوں جنہیں لوسن کی ہے ماشاء اللہ اس تو بعد ریجیکشن ہوگی اس کو گلی ایک نمبر اپنے کو گلی ایک نمبر ٹھیک اس تو بعد قربانی والا ونڈا بھی اپنا چلا رہے ہیں گلی والا ونڈا الحمد للہ اپنا لاہور گجرات گجراوالا راول پنڈی لاہور اس تو بعد کراچی دے وچ بھی سیٹ اپ ہے ہاں یعنی کہ اوتھے تھوڑے برانچ ہیں ہاں جی ہاں جی بالکل ماشاءاللہ نمبر مینشن کر دیاں گے نمبر تو دس دینے پہلے سن اس کو قیمت دسو نا کہ قیمت کو دسو نا کوئی چیزاں دے کوئی متعلق آو نا اے جڑی چنے دا چھلکا ہے چنے دا چھلکا ہے سر اے دی کی پرائز ہے 3900 روپے ہول سیل پرائز ہول سیل ہاں جی ماشاءاللہ اے سب گول گلی پئی ہے اچھا اے تے کافی قسمی ہوندی ہے یعنی کہ تواڈی کول کیڑی اپ ہی بنانے ہیں جی اچھا آپ بنے دینے ایک قسم ایک ہی ہوندی ہے اچھا لیکن قسمہ بنائیاں جاندی ہیں بنائیاں جاندی ہیں صحیح گل ہے اے سر کی قیمت ہے دی ایندی 4900 روپے قیمت ہے 4900 ہاں جی یعنی وقت نال بدلدی رہندی ہے واد کٹ ہو جاندا ریٹ ٹھیک ہو گیا سر اے کیڑی چیز ہے دالا پئی نے دال ریجیکشن ہے بڑی دال ہے چنے دی اے موٹی دال ہے اچھا اے بریک چنی ہے بریک اے دی کے پرائز ہے سر ان دی پرائز ہے 5500 روپے 5500 فی مان فی مان اے ہے جی 5500 روپے 5500 ہاں جی اے 5000 روپے 5000 ہاں جی اے ونڈا پیا اپنا ونڈا بکریاں والا بکریاں والا اچھا بکریاں ماشاءاللہ تے کیڑی کیڑی چیزاں مکس ہیں جی اندے وچ بلولا ہے چنے دی دال ہے مکی ہے گندم ہے جو ہے یعنی کہ کافی چیزیں مکسچر بنایا ہوا ہے تسی ماشاءاللہ بہت اچھی خوراک ہے اگر تسی جانور میں کھویسو نے انشاءاللہ دے خوراک یعنی کہ جانور دی صحت اچھی رہ سی دودھ بہتر رہ سی اور اس تو بعد دودھ والا ونڈا ہے دا نا سر کی ہے اے کھال ونڈا جی نجیب کھال ونڈا اچھا اے دی سر کے پرائز ہے اے 3400 روپے 3400 فی مان مان مکی بھی ماشاءاللہ بھائی نے اے دے کی پرائز ہے 2000 روپے 2000 ماشاءاللہ اور بھی ونڈے ماشاءاللہ کافی پنے اے کیڑی چیز ہے اے ماش دا کرا ہے جی دال ماش دا کرا اچھا ماش دا کرا اے دی سر کے پرائز ہے ان دی پرائز ہے 3450 روپے 3400 اے کے واسطے ہوندا اے بکرے نو پائی دا بکریاں نو بھی پائی دا ونڈے چ بھی مکس موٹے کرنا ہاں جی ہاں جی بالکل اچھا ٹھیک ہو گیا سر او تو قربانی والا ونڈا ہے قربانی والا ونڈا ہے سب گول گلی والا ونڈا اے جا بکرا نو یعنی کہ بہت بیسٹ ہے اے دے وچ گندم دال مکی اور بھی کافی چیزاں ماشاءاللہ مکس ہوندی ہیں 8 سے 10 چیزاں مکس ہوندی ہیں اودے وچ جانور دی ماشاءاللہ بہت یعنی کہ صحت رہندی ہے سر اے کیڑی چیز ہے چنے دی چوری ہے جی چنے دی چوری اے دی سر کی قیمت ہے 3200 اے تے یعنی کہ باجرہ باجرہ نا ماشاءاللہ سلطان بھائی کولو اچھا خوش گلوسن کے پرائز ہے میں نے اگلے بندے 4200 روپے 3800 روپے 3500 روپے اور 4400 روپے 3500 تو 4400 تے مختلف اقسام ہیں اور بھی کوئی بہترین آئٹم ہوے بہترین آئٹم مونگی دی کٹ ساڈے کول چلدی پئی ہے مونگی دی کٹ ہاں جی اچھا مونگی دی کٹ ہے گوارے دی کٹ ہے اس تو بعد لوسن ہے اس تو بعد اللہ تہاڈا کرے بھلا سر انشاءاللہ رابطہ کرو انشاءاللہ اچھا کارپوریٹ بھائی تہاڈے نال کرسی فل تعاون کرسی انشاءاللہ ہر طرح دی گارنٹی دی ہوسی انشاءاللہ اپنی میری ہوسی باقی کارڈ نمبر میں ایک یار دس لکھا اپنا اے دے ماشاءاللہ کافی بھائی تے جان دے بھی ہوسو انشاءاللہ باقی نمبر سر تہاڈے کیڑا چلدا 0325-3400 اپنے بکول دسو 0300-0300-25-3400 کال نمبر واٹس ایپ واٹس ایپ اسے تھے ٹھیک ہے جی باقی جناب یہ کارڈ نمبر ہے انشاءاللہ میں اتنے نمبر سکرین دے بھی لکھ دے سا جڑے بھائی نے چاہیے ہوئے جناب تھی اچھی قیمت خرید سکتے ہیں باقی تو بھائی گارنٹی ہر طرح دے سی ٹھیک ہے سر جزاک اللہ